उनके जितने भी नज़रियात हैं वो सब ठीक हैं, हम किसी को बुरा नहीं कहते। इत्तेफाक करते हैं कि मसलक हक़ अहले सुन्नत व जमात में सुलह कुल्लियत का सिरे से इनकार किया जाएगा और उसकी क़तअन इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब वो एक मुख्तलफ़ी शख्सियत हैं, उस पर एतमाद नहीं किया गया, वो मोतबर हो, मुस्तनद हो, मोतमद अलैह शख्सियत नहीं है कि अगर आप मेरा रुजू समझें तो रुजू ही बेहतर। मसलक हक़ अहले सुन्नत व जमात की सरबुलंदी के लिए अपनी कुर्बानियाँ पेश करें तो हम उसे अपने सर का ताज और हम उसे अपना इमाम मानने के लिए तैयार हैं। मुझे इस बात की दिली खुशी होती कि मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब की जगह गफरान महमूद सियालवी साहब होते। इसी बराबर भी कोई गैरत व हमियत है तो वो डूब कर मर जाएगा, आइंदा कोई ऐसी वीडियोज़ नहीं बनाएगा। इंशाअल्लाह हम खुद हाज़िर हैं आपसे मुनाज़रा करने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिज़ एहतशाम, पहली बात तो ये अर्ज़ करनी है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह सुलह कुल्लियत के बिल्कुल भी कायल नहीं हैं और आपके जहन में होना चाहिए, बिलखुसूस अवाम अहले सुन्नत के जहन में ये बात होनी चाहिए कि सुलह कुल्लियत से क्या मुराद है। और मैं इंतहाई माज़रत चाहूँगा कि तवज्जो के साथ समाअत कीजिएगा जो बात आपके सामने अर्ज़ करने जा रहा हूँ। सुलह कुल्लियत से मुराद उलमाए किराम और फ़ुक़हाए किराम वो ये लेते हैं कि सुलह कुल्लियत कोई शख्स ये कहे कि तमाम अदियान, तमाम मज़ाहिब और उनके जो नज़रियात व अक़ायद हैं वो सारे के सारे दुरुस्त हैं, चाहे उनकी अक़ायद और नज़रियात फ़ासिद और बातिल ही क्यों ना हों। ये कह देना उनके जितने भी नज़रियात हैं वो सब ठीक हैं, हम किसी को बुरा नहीं कहते। ये मुराद और मफ़हूम है सुलह कुल्लियत का। तो ये आपके जहन में होना चाहिए कि मसलक हक़ अहले सुन्नत व जमात में सुलह कुल्लियत की ज़र्रा बराबर, एक रेती के दाने के बराबर भी जो है उसकी गुंजाइश नहीं है। तो इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह मसलक हक़ अहले सुन्नत व जमात के तमाम उलमा इकराम इस बात पर इत्तिफ़ाक़ करते हैं कि मसलक हक़ अहले सुन्नत व जमात में सुलह कुल्लियत का सिरे से इनकार किया जाएगा और उसकी क़तअन इजाज़त नहीं दी जाएगी। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि आपने देखा कि चंद दिन कबल मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब जब जहलम पहुँचते हैं मुनाज़रा के लिए मोहम्मद अली मिर्ज़ा से, ये अलग बात है कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा अपने कमरे से बाहर ही नहीं निकलता, एकेडमी से बाहर नहीं आता और वो मुनाज़रा जो है वो एक तरफ़ा तौर पे ऐलान किया जाता है कि हज़रत मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब वो जीत चुके हैं, क्योंकि सामने मुकाबिल और मुनाज़िर जो है वो आए ही नहीं, तो लिहाजा फ़ैसला मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब के हक़ में कर दिया गया। उसके लिए बाकायदा प्रेस क्लब भी वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी जिसमें ये बाकायदा ऐलान और वो वीडियो सारे मौजूद हैं। कुछ दोस्तों ने हमसे खफा होने का इजहार किया है कि आपने मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब को आलिम हक़ कहा है, जबकि मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब वो एक मुख्तलफ़ी शख्सियत हैं, उस पर एतमाद नहीं किया गया, वो मोतबर हो, मुस्तनद हो, मोतमद अलैह शख्सियत नहीं है। तो लिहाजा आपका ये कहना कि ये आलिम हक़ हैं, ये आप इस बात से या तो रुजू कर लें या तो आप इसकी वजाहत पेश कर दें। मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि अगर आप मेरा रुजू समझें तो रुजू ही बेहतर, और अगर मेरी सफाई समझें या दलाइल समझें, इस बात समझें, तो जो आपकी मिजाज में आए वो आप कबूल कर लीजिए। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात के अफराद हैं और हम ये चाहते हैं कि कोई भी शख्स आगे बढ़े और मसलक हक़ अहले सुन्नत व जमात की सरबुलंदी के लिए अपनी कुर्बानियाँ पेश करे तो हम उसे अपने सर का ताज और हम उसे अपना इमाम मानने के लिए तैयार हैं। चाहे वो गफरान महमूद सियालवी साहब हों, चाहे वो इंतहाई मेरे अज़ीज़ और मुकर्रम और मुहतरम व मुहतशम दोस्त हज़रत अल्लामा मौलाना मुनादिर अहले सुन्नत, मुहक़्क़िक़ अहले सुन्नत मुशाहिद हुसैन शाह काज़मी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया आपकी ज़ात हो, या मेरे इंतहाई अज़ीज़ व मुहतरम व मुकर्रम और मुहतशम दोस्त हज़रत अल्लामा मौलाना मुहक़्क़िक़ अहले सुन्नत सैयद ज़ुल्फ़िकार अली शाह जिलानी साहब हों कराची से, या मेरे सरों के ताज मुनादिर अहले सुन्नत, मुहक़्क़िक़ अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन शाह साहब क़ादरी दामत बरकातुहुमुल आलिया आपकी ज़ात हो, तो अलग़र्ज़ जितने भी उलमाए किराम हों। और अगर आप बात करें कंज़ुल उलमा मुफ़क्किर इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ़ जलाली साहब की, तो उनकी तो क्या ही बात है। अलग़र्ज़ अर्ज़ करने का मकसद ये है कि कुछ दोस्तों ने ये एतराज़ किया, बल्कि आपने वीडियोज़ भी देखी होंगी, कुछ उलमा ने भी ये गुफ्तगू फरमाई है कि कोई भी ज़रूरत नहीं थी ये सारा मुनाज़रा करने की, ये ड्रामा करने की, क्योंकि क़िबला शाह साहिबान जो हैं मसलन सैयद मुशाहिद हुसैन शाह साहब हैं, मोहम्मद अली मिर्ज़ा की तमाम बातों का वो बहुत उम्दा और मुदल्लिलाना अंदाज़ में, मुहक़्क़िक़ाना अंदाज़ में रद्द भी कर रहे हैं। और उससे पहले हज़रत अल्लामा मौलाना मुहक़्क़िक़ अहले सुन्नत मुफ्ती मोहम्मद राशिद रिज़वी साहब, वो भी बड़े अच्छे तरीके के साथ रद्द कर रहे हैं। तो क्या ज़रूरत थी वहाँ जाने की
اور یہ مناظرہ کرنے کی اور یہ سارا ڈھونگ رچانے کی، یہ ساما ڈرامہ کرنے کی، یہ سارا. تو میں یہ عرض کرتا چلوں کہ بات صرف یہ نہیں ہے کہ ان مرزا صاحب کو جوابات نہیں دیے گئے، بخوبی جواب دیے گئے ہیں، اور اس قدر جوابات دیے گئے ہیں کہ اگر ایک صاحب ایمان اور ذرا سی بھی غیرت و حمیت والا اگر کوئی شخص ہو تو وہ اپنی باتوں میں ہی ڈوب کر مر جائے کہ میں نے یہ کیا بات کی تھی. اب دیکھیں صرف لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ، جو محمد علی مرزا نے اعتراض کیا تھا مسلک حق اہل سنت و جماعت پر، اور مسلک حق اہل سنت و جماعت کی مقدس جو ہستیاں ہیں ان کے اوپر، اور پھر اس کے کتنے جوابات دیے گئے اور کس قدر علماء نے جوابات دیے، لیکن اس کی طرف سے کوئی شرمندگی کا ذرا سا بھی احساس اسے نہ ہوا، بلکہ وہ اور دیدہ دلیری کے ساتھ اس پر وہ گفتگو کرنے لگا، اور ہر بار ہر پوڈ کاسٹ میں ہر ویڈیو میں یہی بات کرنے لگا کہ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ تسی کیوں پڑھ دے ہو. یہ ہر بار اس نے یہی بات کی، حالانکہ علماء نے جواب دیا. تو ضرورت اس امر کی تھی کہ وہاں بندہ جائے، چاہے وہ کوئی بھی ہو جو میں نے ابھی نام گنوائے، چاہے ان میں سے کوئی ہو یا ان کے علاوہ کوئی مسلک حق اہل سنت و جماعت کے افراد میں سے، علماء میں سے کوئی شخص ہو، مشائخ میں سے کوئی ہو، جو وہاں جائے اور اس کے دروازے کے سامنے کھڑا ہو کر اسے للکارے اور اسے کہے بھائی آ جاؤ میدان پہ مناظرہ کرو، اور تم اگر کہتے ہو تم حق پر ہو، اور صرف حق ہونے پہ دلائل کیا ہیں تمہارے پاس، وہ ویورز ہیں جو سبسکرائبرز ہیں یا ویورز ہیں جو اس کے فالوورز ہیں یا اس کے یوٹیوبرز ہیں، اس کو اس نے حق کی دلیل بنایا ہوا ہے اور کہا ہوا ہے میں تو جب بھی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو 1 گھنٹے میں یا 5 یا 10 یا 15 منٹ میں میرے اتنے ویورز آ جاتے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہوں گا، میں یہ عرض کروں گا کہ اگر آپ کے 5-10 منٹوں کے اندر یا 1 آدھے گھنٹے میں اگر لاکھوں کروڑوں ملینز میں ویورز آتے ہیں، تو خدا نہ خواستہ ایک وہ کنجری ہے جو ڈانس کر رہی ہے، ایک گویہ ہے، ایک مغنیہ ہے جو گانا گا رہی ہے، اگر اس کے ویوز آپ کے 10 منٹ کے مقابلے میں 10 سیکنڈ میں اس کے آپ سے زیادہ آ جاتے ہیں، تو کیا وہ حق پر ہو جائے گی؟ یہ تو ایک محیر العقول ایک دلیل ہے جو آپ دے رہے ہیں محمد علی مرزا صاحب. اور پھر میں یہ کہنا چاہوں گا اپنے علماء سے، خدا را اس فتنے کی سرکوبی کے لیے جب مفتی محمد حنیف قریشی وہاں پہنچے تو یقین جانیے کہ دل اس قدر خوش ہوا صرف اس بات پر کہ مسلک حق اہل سنت و جماعت کی سربلندی کے لیے. اور میرا وہ ویڈیو اب بھی یوٹیوب چینل پر موجود ہے، اگر آپ حضرات نے دیکھنا ہو تسلی و تشفی کے لیے اسے جا کر دیکھ سکتے ہیں. میں نے یہی بات عرض کی ہے کہ مسلک حق اہل سنت و جماعت کی سربلندی کے لیے الحمدللہ جو مفتی محمد حنیف قریشی صاحب نکلے ہیں اس کے لیے ہمیں بے حد خوشی ہوئی ہے، وگرنہ ہماری کوئی ہمدردیاں مفتی محمد حنیف قریشی صاحب سے اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتی ہیں کہ ہم اسے صرف اتنا سمجھتے ہیں کہ اس نے مسلک کے لیے جب ایک بدبخت شخص کو للکارا ہے اور اسے میدان پہ آنے کے لیے بلایا ہے. مجھے اس بات کی دلی خوشی ہوتی کہ مفتی محمد حنیف قریشی صاحب کی جگہ غفران محمود سیالوی صاحب ہوتے. مجھے اس سے بڑھ کر یہ خوشی ہوتی کہ غفران محمود سیالوی صاحب بھی نہ ہوتے، قبلہ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب ہوتے. مجھے اس سے بڑھ کر اور کیا خوشی ہوتی کہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب بھی نہ ہوتے تو سید مظفر حسین شاہ صاحب ہوتے. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے علماء اپنے حد تک جو بھی کام کر رہے ہیں انہیں بالکل بھی رائیگاں نہیں جانے دیا جائے گا. وہ جس حد تک بھی کام کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے خراج تحسین کے مستحق ہیں، وہ سارے کے سارے صدہا بشارتوں کے سعادتوں کے مستحق ہیں. اللہ پاک ان نفوس قدسیہ کا سایہ ہمارے سروں پہ تادیر قائم و دائم فرمائے. اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ و فہم عطا فرمائے. اور میں یہ آخر میں عرض کرنا چاہوں گا، اولاً تو یہ کہ محمد علی مرزا کے اندر اگر ذرا سی رتی برابر بھی کوئی غیرت و حمیت ہے تو وہ ڈوب کر مر جائے گا، آئندہ کوئی ایسی ویڈیوز نہیں بنائے گا. وہ باب تشیع کوئی نہیں، فلانا تشیع کوئی نہیں. معاذ اللہ انبیاء کرام اپنا پیشاب نہیں روک سکتے، الیاذ باللہ، نقل کفر نباشد. الغرض اس قسم کی بکواسات آئندہ وہ انشاءاللہ نہیں کرے گا کہ اسے تھوڑی بہت عقل اس کے ٹھکانے آ گئی. اگر پھر بھی وہ مجبور ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ کرے تو میں اسے ایک بار پھر یہ کہوں گا، میں اپنی ذمہ داری پر یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ جن بزرگوں کا، جن ہستیوں کا نام میں لے رہا ہوں انہیں منوانا میری ذمہ داری ہے. تم تیار ہو جاؤ مناظرے کے لیے. کراچی سے، سندھ سے، صوبہ سندھ سے اگر آپ نے کسی کو منتخب کرنا ہے مناظرے کے لیے تو میں جا کے عرض کروں گا اپنا امامہ اتار کر حضرت مفتی اہل سنت حضرت علامہ مولانا سید مظفر حسین شاہ صاحب کی بارگاہ میں عرض کروں گا، حضور آپ کو آپ کی نانا جان کا واسطہ ہے، آئیے مناظرہ کیجیے، میں انہیں راضی کروں گا، تم تیار ہو جاؤ.
اور اسی طرح صوبہ پنجاب سے اگر آپ نے مناظرہ کرنا ہے تو میں کہوں گا مناظرہ اہل سنت، محقق اہل سنت حضرت علامہ مولانا سید مشاہد حسین شاہ کاظمی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، میں جا کر عرض کروں گا تم راضی ہو جاؤ مناظرہ کرنے کے لیے، میں جا کر گزارش کروں گا اور انہیں مناظرے کے لیے راضی کروں گا۔ اور صوبہ بلوچستان سے اگر مناظرہ کرنا ہے تو آئیے انشاءاللہ ہم خود حاضر ہیں آپ سے مناظرہ کرنے کے لیے۔ اور بات وہ نہیں ہے کہ اسے کون جانتا ہے، مجھے کون جانتا ہے، تمہیں کون جانتا ہے، بات یہ ہے کہ تم اپنے عقائد کا دفاع کرو، ہم اپنے عقائد کا دفاع کریں گے، تم اپنے دلائل پیش کرو، ہم اپنے دلائل پیش کریں گے۔